اس نے خاص طور پہ اس مقصد کے لیے ایک رقم مختص کی اور ہدایت کی کہ اگر تم ان کو اردو زبان سے انگریزی زبان میں بالکل غرق نہیں کر سکتے تو کم از کم ان کو اردو زبان رومن میں لکھنے کی ہدایت کرو. چنانچہ اس زمانے کے اندر ہی اس زمانے سے ہی یہ اصول چلا آ رہا ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم وہ اس میں کامیاب ہو گئے اور ہمارا بچہ بچہ اور ہم سب جو ہیں وہ اردو کو انگریزی لیٹرز میں ٹائپ کرتے ہوئے بڑا ایزی فیل کرتے ہیں, بڑا آسان محسوس کرتے ہیں. ہمارے یہاں سلوگنز دیکھ لیجئے, ہمارے ہاں آپ دیکھ لیجئے کہ جو پروڈکٹس ہیں ان کے اشتہارات دیکھ لیجئے, دیگر چیزیں دیکھ لیجئے, اس میں آپ کو یہ بات بالکل واضح نظر آئے گی. اگر کوئی اس کی طرف اشارہ کرتا ہے تو وہ بے وقوف اور اس دور کے ساتھ نہیں چلنے والا گردان آ جاتا ہے. یہ بڑی عجیب سی بات. علامہ اقبال نے فرمایا, یورپ میں بہت روشنی علم ہنر ہے, حق یہ ہے کہ بے چشمہ حیوان ہے یہ ظلمات, یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت, پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات, بیکاری و عریانی ام خواری و افلاس, کیا کم ہے فرنگی مدنیت کی فتوحات, وہ قوم کے فیضان سماوی سے ہو محروم, وہ قوم کے فیضان سماوی سے ہو محروم, حد اس کے کمالات کی ہے برق و بخارات, ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں حالات. یہ ہے وہ نیا تعلیمی نظام کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ یہی ہمارے ملک کی قسمت ہے, اس کو بدلنے والے خود بد قسمت ہیں. ایک ہی وطن میں اجنبی, سینٹ جوزف, سینٹ پیٹرک, سٹی بیکن ہاؤس, فیلکن ہاؤس وغیرہ وغیرہ اسکولوں میں پڑھنے والے بچے, لیاری, نارتھ کراچی, کالا اسکول, پیلا اسکول, لال اسکول, اور اسی طرح سے قصبہ کالونی, اورنگی ٹاؤن وغیرہ وغیرہ جیسے علاقوں کے سے تعلق رکھنے والے اسکولوں کے بچے, کیا ان کے مفادات ایک ہیں, کیا ان کی سمجھنے کی صلاحیت ایک ہے, کیا ان کی ذہانت ایک ہے, اور کیا ان کے لیے جو کچھ ہماری حکومت نے مختص کیا ہے وہ ایک ہے؟ ہرگز نہیں. یہ جو اتنا بڑا فرق دیا گیا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی نظام ہے, یہی نظام تعلیم ہے, یہ فرسودہ نظام تعلیم کے جو ایک انگریز نے ہمیں دیا. اور اسی طرح اعلیٰ سطح پہ جب ہم اس تعلیم کی بات کرتے ہیں تو ہم دوسرا نظام تعلیم اس کے ساتھ ساتھ تو چلانے کی کوشش کرتے ہیں. نتیجے میں ہمارے پاس کیمبرج سسٹم آ گیا, او لیول آ گیا, اے لیول آ گیا, اسی طرح نہ معلوم کہاں کہاں سے مختلف قسم کے سسٹمز آ گئے اور وہ ساتھ ساتھ چلنے لگے, لیکن ہم اس سسٹم پر کہ جو ہمارے اوپر لاد دیا گیا تھا اس کے اوپر ہم غور کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں. 1813 کے چارٹر ایکٹ میں مشنریوں کے ہندوستان جانے کا حق تسلیم کیا گیا. مشنریز کو انڈیا کیوں لایا گیا, ان کا کیا کام تھا؟ لیکن اس میں پتہ چلتا ہے کہ کیا کام تھا مشنریوں. اس میں لکھا ہے کہ مشنریوں نے بڑی تعداد میں ہندوستان آنا اور انگلش اسکول سسٹم قائم کرنا شروع کیا اور اس طرح موجودہ جدید نظام تعلیم کی بنیاد ڈالی. انگریزی سے قریب لانے کے لیے لارڈ میکالے نے سخت احکامات دیے, یہاں تک کہ یہ بھی حکم دیا کہ کم از کم اردو زبان کو رومن رسم الخط میں لکھوایا جائے, جس کا رزلٹ آج ہمارے پاس ہے. تعلیم کے بعد نوکریوں کا حصول ایک عجیب شکل اختیار کر گیا ہے. اسی طرح سے مہارتوں کی جو تعلیم ہے اس کا سسٹم بھی بالکل عجیب و غریب محسوس ہوتا ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ جو کسی انجینئرنگ کالج میں داخلہ لیتا ہے بڑی محنت کے بعد اور پھر وہاں سے جب فارغ و تحصیل ہوتا ہے تو اس کے کرنے کے لیے کوئی بھی کام نہیں ہوتا, اور پھر اس کے بعد وہ واپس اپنے والد صاحب کے ساتھ اسی طرح سے کام کرنے لگتا ہے جیسے کہ اس کے والد بغیر کسی ڈگری کے کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ ساری محنت اور مشقت کے جو والدین نے اپنے بچوں کے لیے کی ہوتی ہے وہ اس سب پہ پانی پھر جاتا ہے کہ اس بچے کی اسکل سے, اس کی مہارت سے, اس کے علم و فنون سے کوئی فائدہ اٹھانے والا نہیں. کیونکہ جب باہر سے پڑھ کے لوگ آئیں گے, تعلیم حاصل کر کے آئیں گے اور ان کے اندر ایک بڑا واضح فرق محسوس ہوگا تو یقیناً وہی بچے, وہی ان لوگوں کی اولادیں کہ جنہوں نے
اس ملک کے بچوں کے حقوق کو غصب کر کے اپنے بچوں کو آگے بڑھایا ہے. نہ معلوم کس کس طرح سے ہم سب جانتے ہیں کہ وہ اس کے حقدار ٹھہرتے ہیں. کم از کم انٹر تعلیم لازمی ہونی چاہیے. یہ جو ایک خواب دکھایا جاتا ہے کہ ہر بچہ پڑھے گا اور ہر بچہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرے گا, یہ ناممکنات میں سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی سب کو برابر نہیں بنایا, سب کو ذہانت کے اعتبار سے بھی برابر نہیں بنایا. لیکن اب ایسا بھی نہیں ہے کہ ایک بالکل ایک بچے کو جو ہے وہ ہاتھ پھیلانے کے لیے, نشہ کرنے کے لیے, گلیوں میں رلنے کے لیے اس کو چھوڑ دیا جائے کہ یہ وہ اپنی وہ علم اور ہنر بھی نہ سیکھ سکے کہ جو اس کے باپ کو آتا ہے. کارآمد بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اسکل اور ہنر اور علم و فنون کے جو ہیں وہ اسکول قائم کیے جائیں اور ان کی طرف توجہ دی جائے. اس کے بعد دیکھیے کہ ایک ایسے صاحب کی کہ جن کو میرا خیال ہے کہ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو فکر اور تدبر کے معاملے میں اس ملک میں ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں, قدرت اللہ شہاب صاحب, کہ جب ایک مرتبہ وہ صدر ایوب کے ساتھ, ان کے زمانے وزارت تعلیم کے سیکرٹری تھے وہ, کہ ان کے گاؤں جاتے ہیں, صدر ایوب کے گاؤں کا نام تھا ریحانہ, وہاں جاتے ہیں اور اس زمانے میں جو اصلاحات انہوں نے جو بھی کی, ہم اس سے قطع نظر کہ ان کی کیا پالیسی تھی کہ وہ امریکہ کے ساتھ تھے یا نہیں تھے, لیکن یہ کہ انہوں نے جو پالیسیز اختیار کی اس ملک کے لیے جو بھی بنائی, ان کے نتیجے میں انہوں نے گاؤں گاؤں تعلیم پہنچانے کا عہد کیا. تو جب وہ وہاں جاتے ہیں تو ان کی والدہ کہتی ہیں کہ بھائی مجھے ان سے تین شکایت ہیں, اپنے بیٹے سے صدر ایوب سے تین شکایات ہیں. جب پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ کہ یہ جیپیں دوڑاتے ہوئے آتے ہیں اور یہ کچی سڑکیں اس گاؤں کی, دھول مٹی اڑتی ہے, لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ جو اتنے بچے ہمارے گاؤں کے کالجوں میں پڑھ کے اور یہاں آج بیٹھے ہوئے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے, کوئی کام نہیں کرتے, ان کے لیے کیا نوکریاں نہیں ہیں؟ اگر نوکریاں نہیں تھیں تو آپ نے ان کو اتنا کیوں آگے تک پڑھا دیا؟ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو اگر معاملات ہیں اس طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ تو شروع سے ہی ایسا یعنی غلط رستوں پر یہ تعلیم کا جو سلسلہ ہے وہ چل رہا تھا کہ بغیر سوچے سمجھے جو بھی آیا اس نے اپنی نئی پالیسی جو ہے وہ دے دی اور کسی ایک خط اس پہ لائن پہ کام نہیں کیا. نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ نئی روشنی اسکول بنا دیے گئے. اچھا جب وہ چلے گئے تو پھر اس کے بعد میں ان کا کیا کیا جائے؟ اسی طرح سے اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی نت نئی چیزیں اس میں نصاب میں شامل کی جا رہی ہیں. بے انتہا یعنی طویل وقت چاہیے اس کو, درکار ہے کہ ان سب چیزوں کو دیکھنے کے لیے. آخر کہا یہ جا سکتا ہے کہ سب سے بڑی بات یہ کہ ہماری تعلیم کے اندر دینی تعلیم کو, اسلامی تعلیم کو وہ اہمیت نہیں دی گئی جس کے ذریعے اخلاقیات بھی ڈیولپ ہوتی ہیں, جس کے ذریعے ہمیں زندگی گزارنے کا شعور آتا ہے اور جس کے ذریعے ہم اپنی پہچان کر سکتے ہیں. کہ اگر ایسا ہو جاتا شروع سے ہی تو یقیناً کوئی نہ کوئی فیض اور کوئی نہ کوئی پھل یا کوئی ثمر آج ہمارے سامنے ہوتا. اس کے بعد ایک عجیب اور حیران کن بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو دینی مدارس ہیں بہت ہی یعنی ایک طرح سے تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے کچھ قرآن کے قریب اور کچھ نزدیک ہمارے ہاں لوگ ہیں, لیکن بہرحال یہ بھی ہم نے جو ایک یعنی خلیج رکھی ہوئی ہے کہ یہ اسکول جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے جو ذہین طالب علم ہیں اور یہ مدارس ان کے لیے ہیں کہ جو ذہین نہیں ہیں. بہت سارے جو والدین ہیں وہ جب ان کے تین یا چار بیٹے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی تین بیٹوں کو تو ہم دنیاوی تعلیم دلائیں گے اور ایک بیٹے کو ہم دینی تعلیم دلائیں گے. اور اس کے بعد ہم نے مدارس کے فارغ التحصیل لوگوں کے لیے یا طلباء کے لیے ہم نے یہ سوچ لیا کہ مسجد میں امام بنیں گے, وہ نکاح پڑھائیں گے, وہ صرف اور صرف جو ہے وہ خطیب ہوں گے اور ان کا کام جو ہے وہ مسجدوں میں خطبہ دینا ہے, اس کے علاوہ ان کا کوئی اور کام نہیں ہے. یہ جو ایک بہت بڑا فرق ہے, بہت بڑی خلیج ہے, اس کو ختم کرنا ہوگا. جب تک کہ اس خلیج کو ختم نہیں کریں گے ہم بہترین رزلٹ حاصل نہیں کر سکتے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ میں چند پوائنٹس جو ہیں وہ جمال الدین افغانی جو ہمارے سمجھ لیجئے کہ ایسے لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے کہ اگر ان کی سوچ, ان کے فکر اور ان کے تدبر کو اس وقت اگر غور کیا جائے تو لگتا ہے کہ انہوں نے آج کے لیے وہ باتیں کہی تھیں. وہ کہتے ہیں کہ علم قوم کی مالی حالت کو بہتر بنا دے وہ ہونا چاہیے, قوم کو فکر و فاقہ سے نجات دلائے وہ علم ہونا چاہیے, دشمنوں کی ریشہ دوانیوں سے کے خلاف علم کی روشنی میں وہ تدبیریں اختیار کی جا سکیں کہ وہ ان کی جو پلاننگ ہو اس کو ناکام بنا سکے, ایسا علم حاصل کرنا چاہیے.